बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज हमने थोड़ी देर पहले जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब से खुसूसी इंटरव्यू किया है जो कि हम आपको दिखाने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आज जो रहीम यार खान में वाक़या हुआ, सानिया हुआ है, हादसा हुआ है जिसमें 74 अफराद तेज़गाम के हादसे में जान से गए और उनकी जान जाने आफरीन के सपुर्द हुई। ये एक बहुत ही बड़ा सानिया था और ना जाने कितने सानिए ऐसे होते रहेंगे और हम इसी तरह से बात करते रहेंगे, मुजम्मत होती रहेगी। लेकिन लोग और जो इंसान हैं जो कि यहाँ पे बसने वाले हैं उनके दुख और तकलीफ़ें कम नहीं होंगी। आज दूसरी हमारी जो बड़ी स्टोरी है, आज की जो पहली हमारी स्टोरी हम आपको दिखाने जा रहे हैं इंटरव्यू, ज़ाहिर है कि एक सूरत हाल बनी है जिसमें कि PMLN ने अचानक बिल्कुल अखीर पे ये ऐलान किया कि ये जलसा मुलतवी हो गया है जो कि आज होना है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा रही है, बिलावल भुट्टो आ रहे हैं, इसमें असफंदियार वली आ रहे हैं, मौलाना खुद भी यहाँ पे लेट नाइट पहुँचेंगे और यहाँ पे जो है एक जलसा होगा, बातचीत होगी और कल भी नमाज जुमा के बाद जो है वो एहतजाज किया जाएगा। लेकिन क्यों PMLN ने ऐसा किया, ये इंपॉर्टेंट है। हुकूमत के मुज़ाकराती कमेटी क्या देख रही है, क्या कर रही है। वज़ीर आज़म इंटरेस्टिंगली दिलचस्प बात है कि कल सुबह गिलगित रवाना हो जाएंगे और पीछे तमाम जो कारे हुकूमत है वो वज़ीर दाखिला के सपुर्द होगा और शायद हो सकता है कि जो प्लान बनाया गया है उसमें जिस तरह की सिक्योरिटी रखी गई है मुख्तलिफ लेयर्स के अंदर, ये फाइनली फ़ौज को ही तलब किया जाए। बहरहाल क्या होता है ये तो हमने कल देखना है। लेकिन अभी आज मौलाना ने बहुत ही अहम बातें की हैं और हम खुद उनके साथ अभी बात करके आए हैं। जो बड़ा काफिला वो लेके आ रहे हैं, जो बड़ा जुलूस लेके आ रहे हैं, बहुत अहम है कि वो क्या बातें कर रहे हैं और उनके इरादे क्या हैं। वो धरना देंगे या फिर वो ये यहाँ पे इस्तीफ़ा लेके उठेंगे, ये सवाल हमने मौलाना से पूछा है। लेकिन हम आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेते, सुनाते हैं आपको जो आज हमारी खुसूसी बातचीत हुई है मौलाना फजलुर रहमान साहब से। आइए उनका इंटरव्यू आपके साथ आप देखिए और हमें अपना फीडबैक दीजिएगा, ज़रा सुनिएगा। बहुत से सवालात हम उनसे पूछने वाले हैं कि मुतालबात हैं क्या और क्या उनको कामयाबी का यकीन है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। देखिए, बुनियादी चीज़ तो ये है कि अब ये मुतालबा सिर्फ हमारा नहीं रहा है, अब ये तमाम सियासी जमातों का, हर शोबे ज़िंदगी से वाबस्ता तंजीमों का, उनके कारकुनों का और बल्कि अवाम का हो गया है। और अवाम ही की ताकत इस वक्त इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रही है और ये मुतालबा लेकर कि कौम की जो अमानत है वोट उस पर डाका डाला गया था और ये अवाम की नुमाइंदा हुकूमत नहीं है और अवाम ख़ुद आकर कह रहे हैं कि तुम हमारे नुमाइंदा नहीं हो। तो इतनी बड़ी तादाद में मुल्क के कोने कोने से, महल्ले महल्ले से जिस रज़ाकाराना अंदाज के साथ पब्लिक निकली है, ज़ाहिर है कि उनके कुछ एहसासात होंगे, कुछ उनके जज्बात होंगे जो हमारी आवाज़ पर लब्बैक कहकर उन्होंने ये सफ़र की इतनी बड़ी तकलीफ़ बर्दाश्त की है, इतना बड़ा कर्ब बर्दाश्त किया है और पुरजोश हैं सारे लोग। और इसमें कोई भी ऐसा आंसर नहीं है जो किसी जलसे में इस तरीके से कोई तमाशे देखने के एहसास के साथ जा रहा हो, बल्कि नज़रियाती लिहाज से बड़े कमिटेड लोग हैं सारे और एक बड़े मजबूत मौक़िफ़ के साथ वो इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ये अब फ़ैसला अवाम ने करना है और अवाम ने ही ये तय करना है कि हम अपनी अगली स्ट्रेटजी हमारी क्या होनी चाहिए। लेकिन ये कि जिस हुकूमत को हमने चैलेंज किया है उसको मज़ीद वक्त दें, कम से कम हमारी तरफ से इसका इम्कान ख़त्म हो चुका है। तो मौलाना वो ये कहते हैं, वज़ीर आज़म ये कहते हैं कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा, आप कहते हैं कि मैंने इस्तीफ़ा लेना है, ये कैसे मुमकिन होगा? कोई दरमियानी राह बीच में मौजूद नहीं है? तो तसादुम है सर। तो हम तसादुम तो नहीं चाहते, हमने तो 15 मिलियन मार्च किए हैं, तसादुम के बगैर किए हैं। लेकिन हम आवाम की तरफ गए हैं, हम कोई असलहे की तरफ नहीं गए, हम कोई डंडे की तरफ नहीं गए, हम कोई मार कुटाई की तरफ नहीं गए हैं और इंतहाई पुरअमन और पुरसुकून। आपने ये आज 5वां दिन है जब हम कराची से रवाना हुए हैं, पूरे रास्ते में जितने भी लोगों ने शिरकत की है और जितने काफ़िले हमारे बढ़ते चले आए हैं, पुरसुकून, मुनज़्ज़म और बड़े इत्मीनान के साथ। आपने लाहौर में बहुत बड़ा इज्तिमा देखा होगा, मुल्तान का बहुत बड़ा इज्तिमा देखा होगा, यानी हमारे लोगों ने जो दूर दूर तक तहद नज़र इंसानियत नज़र आ रही थी, उसके बीच में मेट्रो भी चल रही थी,
हमने उसको भी नहीं रोका जी। अगर कहीं एम्बुलेंस आ गई तो हमारे कारकुनों ने उसको रास्ता दिया है और बड़ी तेज़ी के साथ उनको अस्पताल तक पहुंचने के लिए ताउन मुहैया किया है। कल हम आ रहे थे, हमारे पहुंचने से कुछ लम्हे पहले एक एक्सीडेंट हो गया था, काफ़ी लोग उसमें जान बहक हुए। फौरी तौर पर हमारे कारकुनों ने उनको फर्स्ट एड मुहैया की, जो हमारे पास एम्बुलेंस थे वो हमने मुहैया किए, हमारे कारकुन उनके साथ अस्पतालों तक गए। तो इस तरीके से एक इंतहाई मुनज़्ज़म और पुरसुकून एक माहौल है। अब इसको कौन ख़राब करेगा जी? अगर तसादुम की बात आप करती हैं तो तसादुम अगर हुकूमत की तरफ से होता है तो फिर ये हट धर्मी है, और हट धर्मी तो फिर ज़ाहिर नहीं चलती जी। आवाम के वोट से आप मुंतखब नहीं हैं तो आप क्यों हम पर मुसल्लत हैं? तो लिहाजा इस पर तो कोई कंप्रोमाइज़ अब नहीं हो सकता, क्योंकि मामला अब हमारे भी हाथ से निकल चुका है और अब आवाम के हाथ में है। लेकिन मौलाना वो मुंतखब कभी भी पाकिस्तान के अंदर आज़ाद इंतखाबात तो नहीं हुए, तो क्यों इस हुकूमत के 1 साल के बाद ही आप ये कह रहे हैं कि इनको घर रुखसत हो जाना चाहिए? थोड़ा वक्त तो मिलना चाहिए। 1 साल के बाद नहीं कह रहे हैं, उसी दिन से कह रहे हैं। और हमने पहला जो मुजाहरा किया है वो 8 अगस्त 2018 को शाहराह दस्तूर पर किया था, और मेरी गुफ्तगू आज भी रिकॉर्ड के ऊपर है कि हम इस फैसले को तस्लीम नहीं करते जी। और आज मियाँ नवाज शरीफ साहब अपनी जमात को कह रहे हैं कि उस वक्त अगर हम फजल रहमान की बात मान लेते कि हम असम्बली में ही ना जाते, तो वक्त ने साबित किया कि उनकी राय सही थी और हमें उनकी बात मान लेनी चाहिए थी। तो ये सारी चीज़ें उस वक्त से हम अपने अंदाज में कहते चले आ रहे हैं। देखिए, जब आप एक मौक़िफ़ तय करते हैं, इसका ये माना कभी नहीं होता कि आज आपने मौक़िफ़ तय किया, बयानिया तय किया और अगले रात गुजर कर फिर पब्लिक फ़ौरन उठ खड़ी हो। आपने अपने बयानिया पब्लिक को कन्विंस करना होता है, उसको आमादा करना होता है कि मैं जो आपका केस लड़ रहा हूँ उसमें मेरे ये दलाइल हैं, ये वाक़यात और हक़ाइक़ हैं। उसमें हमने 15 मिलियन मार्च करके पूरे मुल्क में एक फ़ज़ा बनाई और हमें मुसलसल तायीद हासिल होती रही और पब्लिक मानती रही कि आप एक सही आवाज़ के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। वरना पार्लियामेंट के अंदर बड़ी जमातें तो हमारे अलावा और हैं, हम तो बड़ी जमात नहीं हैं। लेकिन इस वक्त पब्लिक ने इसको तस्लीम किया है कि आवाम की जो सोच है और आवाम का जो हक़ है, उसके लिए जो एक आवाज़ है, हमें उनके साथ वाबस्ता होना है। और तमाम सियासी जमातों ने इस वक्त हमें अपनी तायीद बख्शी है और एक कौमी मुतालबे का रूप धार लिया है इस मसले ने। लिहाजा इसमें अगर वो ये समझते हैं, अब कल परसों की बात है, लबनान के वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ पहला मुज़ाहरा हुआ और उसने इस्तीफ़ा दे दिया। बस ठीक है, अगर पब्लिक मुझे नहीं चाहिए। यहाँ तो लबनान नहीं है ना, यहाँ तो एक पूरी रियासत, उनके पीछे इदारे खड़े हैं, वो खुद कहते हैं कि मेरे पीछे इदारे हैं। आपको लगता है कि मतलब अगर वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे वज़ीर आज़म, तो आप इदारों को कहलवा के उनसे इस्तीफ़ा दिलवा सकते हैं? इज़ इट पॉसिबल? देखिए, इदारे गैर जानिबदार हैं, हमने पहले भी उनको अपील की है कि आप गैर जानिबदार रहें। और इस वक्त तक भी जो उनकी तरफ से हमें इशारे मिलते हैं या जो उनका एक किरदार सामने आ रहा है, हम उनको गैर जानिबदार ही तस्वुर कर रहे हैं। और हमने आपने देखा कि जो मुसल्लत हुकूमत है या जो बनाई गई है, उस हुकूमत को निशाना बनाया है। हमने उस हवाले से भी किसी इदारे को निशाना नहीं बनाया और न ही हम उनको बनाना चाहते हैं। इदारे के कायदीन वो आज हैं तो कल नहीं होंगे, कि इदारा तो रहेगा। तो कभी भी हम अपने अक्ल खिरत की बुनियाद पर ये मुनासिब नहीं समझते कि मुल्की इदारों के साथ तसादुम हो। तो ये एहसास उनको भी है और होना भी चाहिए, और उनको भी अपने रवैये उस तरीके से तरतीब देनी चाहिए कि जिसमें वो आवाम के राय का एहतराम करें, क्योंकि ये कौम उनकी कौम है, इस पर उन्होंने अपनी हुकूमत करनी है, इस पर उनकी सारा उनका भी तो निज़ाम इसी से वाबस्ता है। तो इस हवाले से आवाम के राय का एहतराम करके इस जो सेलेक्टेड हुकूमत है, या अब तो रिजेक्टेड भी है, उसको मजबूर किया जाए कि वो इस्तीफ़ा दे। आपकी आर्मी चीफ से भी मुलाकात हुई थी, उसमें क्या हुआ था? आर्मी चीफ से कोई ऐसी मुलाकात मेरी नहीं है। किसी पुरानी मुलाकात का मीडिया की दुनिया पे चर्चे हो जाते हैं, लेकिन हमारी राय हर सतह पर उनके सामने मौजूद है और बड़े दलाइल के साथ मौजूद है। तो यहाँ पर दलील को तस्लीम किया जाए, सिर्फ ताकत की बुनियाद पर मसाइल को मुंजमद कर देना और ये कि हमारे पास चूँकि ताकत है लिहाजा हमारा ताकत ही फैसला करेगा, नहीं,
ہمارے ملک میں حقائق اور دلائل کو فیصلے کرنے کا موقع دیا۔ مولانا آپ کو اتنا یقین کیسے ہے کہ یہ حکومت جو ہے آپ اسلام آباد پہنچیں گے تو چلی جائے گی اور آپ اس کا استعفیٰ لے کے اٹھیں گے؟ کہا جاتا ہے کہ آپ کو یقین دلایا گیا ہے، کس نے دلایا؟ نہ مجھے یقین تھا اور نہ آپ کو یقین تھا کہ فضل الرحمان کی آواز پر اتنی دنیا پاکستان سے امڑ کر اسلام آباد کی طرف روانہ ہوگی۔ جس طرح مجھے بھی یقین نہیں تھا اور آپ کو بھی یقین نہیں تھا، اور حقیقت ثابت بن کر سامنے آ گئی کہ عوام نے کس طرح لبیک کہا ہے اور کس جذبے کے ساتھ پورا ملک اسلام آباد کی طرف امڑ آیا ہے۔ تو جو چیزیں آپ کو ابھی تک نظر نہیں آ رہی اور یقین نہیں آ رہا، وہ بھی چند دن کے بعد آپ کو یقین میں تبدیل ہو جائے گا۔ آپ کے خیال میں وزیر اعظم رخصت ہو رہے ہیں، حکومت رخصت ہو رہے ہیں، وہ اسمبلی بھی تو توڑ سکتے ہیں؟ وہ اسمبلی توڑ دے تو ہمارا مطالبہ بھی یہی ہے نا کہ اسمبلی توڑ دی جائے۔ ہم اثر نو الیکشن چاہتے ہیں، شفاف الیکشن چاہتے ہیں۔ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو غیر جانبدار ہونے کی وہ چیزیں ان کی خراب ہو گئی، ہم ان کی فکر ہے، اس کو اس طرح ایکسپوز نہیں ہونا چاہیے تھا۔ آپ کے 4 مطالبے ہیں: وزیر اعظم رخصت ہوں، اسمبلی ٹوٹ جائے، نئے انتخابات کرائے جائیں اور فوج کا کردار نہ ہو۔ ان کے اوپر آپ پوری طرح سے ابھی تک قائم ہیں، اس میں کوئی لچک نہیں ہے؟ سیاسی جماعتیں اس پر قائم ہیں، کیونکہ اصلاحات کے بغیر بھی تو الیکشن شاید زیادہ مفید ثابت نہ ہو جائے۔ تو سر اصلاحات تو پھر کیسے ہوں گے؟ جب اسمبلی نہیں رہے گی تو اصلاحات کیسے ہوں گے؟ اصلاحات الیکشن کمیشن کرتی ہے، قانون موجود ہیں، قانون تو صحیح ٹھیک ہے، قانون کا غلط استعمال ہوتا ہے نا، اس میں ایسے شقیں داخل کر لی جاتی ہیں انتظامی حوالے سے، آئینی اور قانونی حوالے سے نہیں ہوتی جی۔ تو جو چیزیں انتظامی طور پر بیچ میں ڈال دی جاتی ہے، امن و امان کا مسئلہ ہے، دہشت گردی کا خطرہ ہے، اور پھر اس کے حوالے سے ایک پولنگ اسٹیشن کے اندر بھی اور باہر بھی فوج کو بھیجا جائے، لوگ ووٹ ڈالیں، اور یہ چیز غلط ہیں جی۔ یہ ایک وہم کی بنیاد پر پورے ملک کو یرغمال بنانا اچھی بات نہیں ہوتی جی۔ لیکن مولانا آپ نے دیکھا پنجاب میں آپ آئے، نامیہ شہباز شریف نے آپ کو ریسیو کیا، نامیہ نواز شریف سے آپ کی ملاقات ہو سکی، ان کے مین جو لیڈرز ہیں سوائے 1-2 کے وہ نظر نہیں آئے اس پورے اس میں، تو آپ کیسے توقع کرتے ہیں کہ یہ تمام جماعتیں ابھی تک آپ کے ساتھ کھڑی ہیں؟ شاید بلاول اور شہباز صاحب 31 والے جلسے میں بھی نہ آئے۔ دیکھیے، ایک تو بنیادی بات یہ ہے کہ ہم بار بار اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ اگر 15 ملین مارچ کر کے ہماری جو تیاری کی سطح ہے وہ اونچی ہے اور باقی پارٹیوں کی تیاری کی وہ سطح نہیں ہے، تو سب کو اپنی سطح پر لا کر ان کو مجبور کرنا کہ آپ ہمارے لیول پر آ کر اس پورے آزادی مارچ میں حصہ دار بنیں، میرے خیال میں ہم نے اس کو مناسب نہیں سمجھا اور کسی پر بھی ہم نے ایسا پریشر نہیں ڈالا۔ تاہم میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ پنجاب میں بالخصوص اور سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے ہر شہر میں ہمارا استقبال کیا، مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے کیا، باقی تنظیموں نے کیا۔ پنجاب میں آئے تو پنجاب کے تمام شہروں میں ہمارا استقبال ہوا، اس میں پیپلز پارٹی کے کارکن بھی تھے، اس میں مسلم لیگ نون کے کارکن بہت نمایاں تھے، باقی تنظیموں کے لوگ بھی تھے۔ اور جب ہم لاہور آئے تو صبح تک 5 جگہوں پر ہم نے ان کے استقبالیہ کیمپ جو ہے ان پہ حاضری دی، اور ساری رات لوگوں نے جو وہاں گزاری اور جس جذبے اور جوش و خروش کے ساتھ گزاری ہے اور جس بیداری کے ساتھ گزاری ہے، تو میں ان سے کہتا تھا کہ آپ لوگوں کو تو زندہ دلان لاہور کہا جاتا ہے، لیکن آج تو شب زندہ داران لاہور ہو گئے ہیں آپ لوگ۔ تو بہت بھرپور انداز کے ساتھ انہوں نے اپنی حمایت، پھر رات ہم گجرانوالہ میں آئے، کوئی 3 جگہوں پر گجرانوالہ میں ہمارا استقبال ہوا، بھرپور استقبال ہوا۔ اور اس کے بعد ہم جو آگے بڑھتے رہے، جس شہر میں بھی آئے، صبح 3 بجے بھی اور 4 بجے بھی اور 5 بجے بھی، میرے خیال میں ہم 5 بجے لالہ موسیٰ پہنچے تو قاہرہ صاحب اور سارے حضرات موجود تھے وہاں پر جی۔ اب یہ ان کی پارٹی نے طے کرنا ہے کہ وہ استقبالیہ کیمپ میں کس کو بٹھاتے ہیں اور کس کے ذریعے ہمارا استقبال کرتے ہیں، نہ ہمیں اس پر کوئی شکایت ہے ان سے۔ ایک بات جو حتمی نکتہ ہے وہ یہی ہے کہ جو موقف ہے اس پر یکجہتی موجود ہے یا نہیں۔ لیکن مولانا یہ تو نہیں کہ دیگ آپ تیار کریں، چاول کوئی اور کھا لے آخری وقت پہ، جو کہ سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ بات بن رہی ہے، تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں میڈیا کی دنیا میں یہ بدگمانیاں تو پھیلائی جاتی ہیں، لیکن ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم نیک گمان کیا کرتے ہیں۔ اس طرح کے گمان جو ہے یہ میڈیا کی دنیا کا حصہ ہو سکتا ہے، ہمارا اس سے کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ اچھا، تو سر اب آپ کو یہ لگتا ہے کہ حکومت رخصت ہو جائے گی، نہ ہوئی تو کیا ہوگا؟ دیکھیے، نہ ہوئی تو پھر ملک میں افراتفری ہوگی جی۔ یہ نہیں کہ ہم سرنڈر ہو جائیں گے،
ہم نے حتمی طور پر ان سے استعفیٰ لینا ہے اور لڑ کر لینا ہے، آرام سے نہیں لینا ان سے جی. لیکن ہم سمجھتے ہیں ہمیں ان کو 2-3 روز اسلام آباد میں بیٹھ کر بھی مہلت دینی چاہیے. اسلام آباد میں مہلت دینے سے پہلے ہم کوئی ایسی بات نہیں کہنا چاہتے کہ جس سے عزت نفس کا مسئلہ پیدا ہو جائے اور جس سے ایک ٹینشن میں اضافہ ہو جائے. ہم سموتھلی جانا چاہتے ہیں اور ان کو سموتھلی استعفے پہ مجبور کرنا چاہتے ہیں. اور 2-3 دن کے بعد پھر آپ کا جو مسکن ہے وہ ڈی چوک ہوگا، شارع دستور ہوگا، کیا ہوگا؟ اس کا فیصلہ اب عوام نے کرنا ہوگا. شاید میرے اختیار سے بھی باہر نکل گیا ہے اور سیاسی رہنماؤں کے اختیار سے بھی باہر نکل گیا ہے. 31 تاریخ کو شہباز صاحب اور بلاول صاحب آ رہے ہیں آپ کے جلسے میں یا نہیں؟ جی اطلاع یہ ہے کہ وہ آ رہے ہیں. اب یہ کس وقت پہنچتے ہیں یہ ان کے شیڈول پہ ہے جی. مولانا اگر انارکی پھیلی، افراتفری پھیلی اور تیسری قوت آ گئی تو الزام تو آپ کے اوپر آئے گا. تیسری قوت کو بھی ہم تسلیم نہیں کریں گے. آزادی مارچ جاری رہے گا. تو اس کے اندر کوئی اور مطالبے بھی آپ کے شامل ہو سکتے ہیں؟ جیسے ابھی اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ دونوں کہہ رہے تھے نومبر اور دسمبر میں آپ لے کے جائیں اس پوری ایجیٹیشن کو، اور آپ نے اکتوبر منتخب کیا، تو اس کے پیچھے بھی کوئی راز ہے؟ نہیں، ہم نے جس انداز سے اپنی تیاریوں کو جاری رکھا اور 9 مہینے ہم نے جس طرح 15 ملین مارچ کیے، اس تیاریوں کے تسلسل میں ہمارا شیڈول اسی طرح بنا. مولانا آپ کے جو خطرناک عزائم نظر آ رہے ہیں تو ان سے کیا یہ لینا چاہیے کہ تصادم کی طرف بڑھے معاملہ؟ نہیں، خطرناک عزائم نہیں ہے بلکہ پرامن مقاصد ہیں ہمارے اور آئینی مقاصد ہیں. اگر آئین کو ہم آئینی مطالبہ کریں اور آپ اس کو خطرناک کہیں تو آپ آئین کو خطرناک کہہ رہے ہیں کہ آئین نے قوم کو ووٹ کا حق کیوں دیا ہے. قوم کون ہوتی ہے، عوام کون ہوتے ہیں کہ وہ فیصلہ کریں گے کہ اقتدار میں کون آئے گا. اور جب بھی کوئی مقتدر قوتیں جو ہیں وہ اپنی طاقت کی بنا پر نتیجے تبدیل کریں تو ہو جائے گا. تو دیکھیے عوام کا ایک مینڈیٹ ہوتا ہے. اگر ایک طرف 40 سیٹیں ہیں اور دوسری طرف 70 سیٹیں ہیں تو آپ 40 کو اگر 45 کر دیتے ہیں اور دوسری طرف 80 کو آپ 75 کر لیتے ہیں تو پھر مینڈیٹ میں فرق نہیں آتا جی. لیکن اگر آپ 40 کو 60 کرتے ہیں اور 60 کو 40 کرتے ہیں پھر کیا رہ جاتا ہے جی. آج ریلوے کا بھی بڑا حادثہ ہوا ہے، پہلے تو وہ بتائیں کہ ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں اکاؤنٹیبلٹی کسی چیز کی بھی نہیں ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اکاؤنٹیبلٹی اس کی ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے تو میں جی اس حادثے پر انتہائی افسوس کا اظہار کرتا ہوں اور جو لوگ اس میں شہید ہوئے ہیں ان کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے تعزیت کا اظہار کرتا ہوں. ان کے خاندانوں کے ساتھ جو زخمی بھی ہوئے ہیں، جن کے لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کے خاندانوں کے ساتھ اپنی بھرپور ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں. اللہ رب العزت جو شہید ہوئے ہیں ان کے درجات کی بلندی ان کو عطا فرمائے. جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ نصیب فرمائے. لیکن بہرحال ایک حادثہ ہے جو ہوا ہے. اب یہ تو اس پر تحقیق ہونی چاہیے اور میرے خیال میں ایسے حالات میں جب اتنا بڑا حادثہ ہوتا ہے تو اس کے دونوں پہلو ہو سکتے ہیں. یہ بھی کہ حادثہ ہے، یہ بھی کہ دہشت گردی ہے. تو ہائی کورٹ کے لیول پر یا سپریم کورٹ کے لیول پر ایک عدالتی کمیشن کے تحت اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ایسا کیوں ہوا ہے. ایک طرف آزادی مارچ آ رہا ہے اتنی بڑی کامیابی کے ساتھ، ایک طرف اس طرح کا حادثہ ہو جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس پہ تحقیقات ہونے چاہیے. آپ کی جان کو بھی خطرہ ہے، کچھ تھریٹ الرٹس آئے ہیں، تو آپ کو یہ نہیں ہے کہ آپ اسلام آباد جائیں تو خدا نہ خواستہ کچھ ہو تو اس پہ کیا؟ جب پورے ملک میں کچھ نہیں ہوتا تو سر اسلام آباد میں کیوں ہوگا؟ تو اس قسم کی خبروں کے پیچھے پھر کوئی ہے نا. آپ کو ڈرانا مقصود ہے؟ ظاہر اور کیا ہے، آپ نہیں ڈر رہے؟ اللہ تعالیٰ خوف نہ رہے، خوف سے ہمیں اللہ دور رکھے. ایک اور بھی جو شکوہ کیا جا رہا ہے وہ خواتین کے نمائندگی نہیں ہے اور جو گئی ہیں ان کے ساتھ پریشانی کا. تو آپ تو ایک اب تو بہت لبرل لوگ بھی آپ کی جو جمہوریت اور آئین اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اس کو سراہ رہے. تو یہ تو میرا خیال ہے اس کے اوپر تو ضرور بات ہونی چاہیے کہ کیوں خواتین نہیں. دیکھیے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کوئی خواتین کے خلاف کوئی منفی سوچ ہے. اب دیکھیے دوسری پارٹیوں کے جلسے ہوتے ہیں، ہم ان جلسوں میں جاتے ہیں. سیمینارز ہوتے ہیں اس میں خواتین ہوتی ہیں، ہم اس میں جاتے ہیں. ان کے ساتھ مشترکہ اجتماعات بھی ہوتی ہیں، وہ بھی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، ہم بھی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال آپ کے ملک میں، پوری دنیا میں جب کوئی سیاسی جماعت تشکیل پاتی ہے تو اس کے ساتھ اس پارٹی کا ایک کلچر بھی تشکیل پاتا ہے جی. تو ظاہر ہے
कुछ पार्टियों के कल्चर जो हैं वो बिल्कुल ही निस्वानी बन जाते हैं कुछ की बिल्कुल उसके बरक्स बन जाते हैं, कुछ के दरमियानी होते हैं। तो ख़वातीन के आने पर तो पाबंदी नहीं है, लेकिन अगर वो एक ऐसे माहौल में चली जाएं कि जहां माहौल उनको अजनबी महसूस करे तो वो ज़रा थोड़ी सी दिक्कत महसूस करेंगे। खवातीन के लिए दिक्कत हो। वही ना, तो हमें वो मद्देनज़र है। ये नहीं है कि हमें उसूली तौर पर कोई इस चीज़ पर एतराज़ है, लेकिन हर चीज़ का अपना एक माहौल होता है जी। तबलीगी इज्तिमा भी तो हो रहा है जी, लेकिन तबलीगी इज्तिमा पर तो कोई नहीं कहता कि वहाँ ख़वातीन क्यों नहीं है। लेकिन आपकी एक सियासी जमात है ना। वही कह रहा हूँ ना, एक माहौल है ना, सियासी होने के साथ एक मजहबी माहौल भी है, उसका मदारस का माहौल है। अब अगर ऐसा हो कि हम लोग तालीम के मैदान में ख़वातीन की तालीम को उसका हक़ नहीं तस्लीम, फिर तो इतराज़ आप करें। अगर हमने बच्चों से ज़्यादा बच्चियों की तालीमी इदारे ज़्यादा खोले हैं तो इसका माना यह है कि हम उनका भी मुआशरे का हिस्सा समझते हैं और इल्म उनका भी हक़ है। तो सियासी सोच और फ़िक्र ये तो ज़रूरी नहीं है कि जलसे में ही उसका इजहार हो। अगर मर्द भी आते हैं और मर्द भी उनकी नुमाइंदगी भी करते हुए आ रहे हैं, अब मेरे पास जितने लोग आ रहे हैं यकीन जानिए उनके घरों की ख़वातीन भी हमारे साथ जलसे में शरीक हैं। इस तरह कि वो घरों में रोज़े रख रही हैं, ज़िक्र अज़कार में मशगूल हैं, ख़त्म कुरान में मसरूफ़ हैं और इसी आज़ादी मार्च के लिए मसरूफ़ हैं। लेकिन आपकी पार्टी में तो कोई कदगन नहीं ना, अगर कोई आना कदर नहीं है, लेकिन माहौल ऐसा नहीं है ना। तो हमें माहौल को भी देखना है, किसी के लिए दिक्कत तो नहीं पैदा करनी ना, मुश्किलात तो नहीं पैदा करनी। घर में भी बैठ कर अगर वो दुआएं करती हैं, वो ज़िक्र अज़कार में मसरूफ़ हैं, रोज़े रख रही हैं, तो वो भी आज़ादी मार्च में शराकत है ना जी। मौलाना, मजहब कार्ड, इसके ऊपर बहुत लोग कह रहे हैं कि आप मजहब कार्ड इस्तेमाल करेंगे, आप नामूस रिसालत के बारे में बात करेंगे, लोगों के जज्बात को उभारेंगे, और हुकूमत कह रही है हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे। तो अगर कोई जमहूरियत की बात करेगा और जमहूरियत की बात पर वो आवाम के जज्बात उभारेगा तो कल आप उसको भी कहेंगे कि आप तो जमहूरियत का कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर कोई गरीब आदमी है, महंगाई के हाथों तड़प रहा है और आप कहें कि मईशत आ गई, महंगाई आ गई, तो फिर आप उसको ये कहेंगे कि तुम मईशत का कार्ड इस्तेमाल कर रहे हो और लोगों को इश्तिहाल दे रहा है। वह कर्ब है लोगों का, महंगाई के ऊपर लोगों का कर्ब है, माशी बदहाली पर लोगों का कर्ब है, डॉक्टर जो हैं कर्ब में हैं, वकला कर्ब में हैं, असातिज़ा कर्ब में हैं, और हर एक की पिटाइयाँ हो रही हैं, सड़कों के ऊपर घसीटा जा रहा है उन लोगों को। इसी तरह मजहबी तबका भी तो एक सोच और एहसास रखता है, लेकिन अगर एक मजहबी तबका ऐसी बात करे कि जिसको आइन तहफ़्फ़ुज़ दे, तो अगर जमहूरियत को आइन तहफ़्फ़ुज़ देता है और उसको कोई नुकसान पहुँचता है, जमहूरियत पसंद खड़े होते हैं और वो आइनी हक़ इस्तेमाल करते हैं, तो जब मजहबी हवाले से कोई ऐसी बात होगी कि जिसकी वजह से उनको तशवीश होगी, हुकूमत के अज़ाइम पर उनको शुबा और शक होगा, तो फिर वो अपनी कर्ब का इजहार तो करेंगे, लेकिन मुतालबा तो एक ही है ना कि ये हुकूमत नाजायज़ है, इसको जाना चाहिए। हाँ ना, आगे आपका कोई मुतालबा नहीं, कोई मजहब कार्ड नहीं? नहीं, मजहब कार्ड तो हज़रत आईनी मुतालबात है हमारे। तो इस हवाले से हर एक पाकिस्तानी को, चाहे वो मज़दूर है, चाहे वो किसान है, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे वो उस्ताद है, चाहे ताजर है, चाहे छावड़ी वाला है, उसकी तमाम मुश्किलात और कर्ब का जिस तरह एहतराम किया जाता है, इस तरह पाकिस्तान के अवाम मुसलमान भी हैं, इस्लामी जज्बे से सरशार भी हैं, उनका भी एक कर्ब हो सकता है, उसके कर्ब का भी एहतराम किया जाए। वो इस मार्च, सर ये मार्च तो सिर्फ और सिर्फ जो है वो जमहूरी और आइनी और सियासी बातों के ऊपर। मैंने कहा ना कि सब दो चीज़ें हैं ना, एक है हुकूमत नाजायज़ इसलिए कि मुंतखब नहीं है, धांधली से आई है, एक है नाअहल, हर तबके को उसने परेशान कर रखा है। कोई तबका मुतमईन नहीं है, न लिबरल, न जमहूरी, न मजहबी, न डॉक्टर, न उस्ताद, एक तबका मुतमईन नहीं है। तो जाहिर है कि पूरी कौम के कर्ब को जमा करके उसका एक ही खुलासा निकलता है कि इस नाअहल हुकूमत को हटा दिया जाए। और आपको इस बात का यकीन है कि ये चली जाएगी इंशाअल्लाह? और अगर नहीं गई तो फिर आप अपना रास्ता इख्तियार? अभी तो अगर का हम सोचते भी नहीं है ना जी, अभी तो हमने सिर्फ इस पर रखना है कि होना ही होना है इंशाअल्लाह। इस यकीन के पीछे क्या है वो भी बताते चले आप। इस यकीन के पीछे मेरा अल्लाह पर एतमाद है। वेलकम बैक नाजरीन, हमने आज ये 23, 24 मिनट, 22 मिनट जितना भी इंटरव्यू किया है वो आपको दिखाया मौलाना फजलुर रहमान साहब का, और हमें इस बात का बड़ा फ़ख्र है कि हमने उनसे बात भी की है और जो शिकवा था कि हम दिखाते नहीं है मीडिया, हमने दिखाया भी है। अब जो उन्होंने कहा कि वो 3 दिन का इंतज़ार करेंगे, प्राइम मिनिस्टर के इस्तीफ़े का उनको यकीन है और अगर इस्तीफ़ा नहीं आएगा तो फिर अफरा तफरी होगी। बहुत बड़ी बात की है मौलाना फजलुर रहमान साहब ने। हमारे साथ सदाकत अब्बासी साहब मौजूद
موجود ہیں جو کہ ترجمانوں میں سے حکومت پاکستان کے ایک ترجمان بھی ہیں, رکن قومی اسمبلی بھی ہیں, سینٹرل پنجاب پی ٹی آئی کے صدر بھی ہیں. تو اور ساتھ میں ہمارے ہوں گے دفاعی تجزیہ کار جناب جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب جو کہ خود اس طرح کی ایک تحریک سے نمٹ بھی چکے ہیں, تو ان سے بھی ہم بات کریں گے. عباس صاحب پہلے تو یہ بتائیے کہ مولانا نے یہ کہہ دیا کہ اب تو وہ آئیں گے اور اس کے بعد ہی جو ہے وہ دیکھا جائے گا, اگر گورنمنٹ نہیں رسپونڈ کرے گی, پرائم منسٹر استعفیٰ نہیں دیں گے, اسمبلی تحلیل نہیں ہوگی, تو پھر افراتفری ہوگی. دیکھیں, مولانا کی یہ بات کرنا ان کا ایک سیاسی مجبوری ہے, وہ کریں. پہلی تو میں آپ کو اور آپ کے جتنے جرنلسٹ کمیونٹی ہے ان کو یہ ضرور کہوں گا کہ آپ لوگ جو جمہوریت کے لیے بولتے ہیں اور اچھا بولتے ہیں, کبھی کبھی ہمیں تنقید بھی کرتے ہیں, تو آپ کو اسی طرح ہماری تعریف بھی کرنی چاہیے کہ ہمارا انتہائی سیاسی مخالف جو ذاتی بغض رکھتا ہے ہمارے پارٹی سے اور ہمارے قائد سے اور ہمارے پرائم منسٹر سے, ان کو کتنا پرامن طریقے سے اسلام آباد تک لانے میں پوری طرح ہم نے سپورٹ کیا, اور اسلام آباد کا گراؤنڈ ان کے لیے زبردست طرح ہموار کر کے پانی اور واش روم کا بندوبست کیا. جو ہم کہتے تھے کہ ہمارے خلاف کوئی ڈیموکریٹک تحریک آئے گی تو ہم اس کو آپ نے بھی ڈی چوک میں بھی ان کو کنٹینر بھی دینا ہے, بریانیاں بھی دینی ہے, حلوہ بھی دینا ہے. نہیں, انہوں نے ہمارے سے معاہدہ کیا. ڈی چوک آپ کی مجھے خواہش زیادہ لگتی ہے, ان کی کوئی نہیں ہے. ہماری تو پی ٹی آئی کی دفعہ بھی بڑی خواہش تھی. ان کی کوئی خواہش نہیں ہے. انہوں نے ہم سے یہ طے کر لیا ہے کہ جہاں وہ بیٹھیں گے, اور انشاءاللہ وہ بیٹھیں گے. مولانا نے 3 دن کا ہے, میں کہوں گا تھوڑا سا اور ہمت کریں, 5-7 دن بیٹھیں, کیونکہ رات کو یہاں ٹھنڈ بھی زیادہ ہے. ہم نے تو اس چوک میں بڑی سردیاں دیکھی ہیں, تو وہ دیکھیں اور اچھا پولیٹیکلی ایجیٹیٹ کر رہے ہیں, ہماری خامیاں 3 بتائیں. دن کے بعد تو انہوں نے کہا لائے عمل میں دوں گا, اس کے بعد ورکر ڈیسائیڈ کرے گا کہ کیا کر رہا ہے. ان کو پتہ چل گیا ہے کہ آج ایک ان کی پارٹی کہتی ہے ہم نے آنا ہے, آج جلسہ ہے, دوسری کہتی ہے نہیں ہے. سارے بھاگنا شروع ہو گئے ہیں. جو ان کو لاہور میں میاں نواز شریف صاحب نے طارق جمیل صاحب کو مل کے ان کو نہ ملے, شہباز شریف صاحب نہیں آئے, نون لیگ کے لوگ نہیں آئے, مولانا کو نظر آ گیا ہے. تو میں دوبارہ سے کہتا ہوں کہ وہ پرامن رہیں گے تو ہم سارے, ورنہ میں آپ کو بتاؤں پی ٹی آئی وہ پارٹی ہے, یہاں پہ اسلام آباد پنڈی میں 25 قومی صوبائی اسمبلی کی سیٹیں 23 ہمارے پاس ہیں, اور ہم لاکھ 1.5 لاکھ ووٹ لے کے نکلے ہوئے ہیں. تو کوئی کسی انتظامیہ اپنی جگہ پہ ہم خالی کال دیں نا تو مولانا کو یہاں سے کوئی نکلے نہ دے. تو مولانا کامیاب ہو جائے. نہیں, کامیاب کی بات نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں ہم ڈیموکریٹک لوگ ہیں, جمہوری لوگ ہیں, ہم اس طرح کا کوئی رویہ ان سے ایکسپیکٹ نہیں کریں گے کہ وہ کریں اور بدامنی ہو. لیکن حکومت نے کچھ پلانز تو کیے. میرے ساتھ جنرل صاحب بھی موجود ہے. جنرل صاحب, آپ نے تو پی این اے کی تحریک کو ڈیل کیا ہوا ہے جب آپ آرمی میں تھے اس وقت. آپ کو کیا لگتا ہے اس وقت سچویشن کتنی خطرناک ہے اور کیا تصادم ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسا دیکھیے, یہ جو تحریکیں ہوتی ہیں ان میں کہا جاتا ہے کہ پرامن تحریک ہوگی, لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ پاکستان کی 72 سال کی تاریخ میں آج دن تک کسی پرامن تحریک کے نتیجے میں کسی نے استعفیٰ نہیں دیا. تو آپ کا آبجیکٹو اور آپ کا طریقہ کار جو ہے وہ اس میں کمپیٹیبلٹی نہیں. اگر آپ اپنے آبجیکٹو کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, آپ اس پہ مصر ہیں کہ آپ کا آبجیکٹو یہی ہے کہ آپ نے استعفیٰ دینا ہے, تو تحریک پرامن نہیں رہے گی. وہ تحریک میں پھر انتشار ہوگا, فساد ہوگا, جو کہ حکومت کو ایک وقت آتا ہے جب بے دستوپا کر دیتا ہے. حکومت کو نظر آتا ہے کہ ان کی ریٹ اب تقریباً ختم ہوتی جا رہی ہے, تو پھر استعفیٰ دینا پڑتا ہے, یا حکومت کوئی رستہ نکالتی ہے جیسے الیکشن کا اعلان کر دے, اسمبلیاں توڑ دے, مختلف وہ رستے بنتے ہیں. لہذا میں پہلے دن سے یہ کہتا ہوں کہ جس پارٹی نے چندہ تحفظ ناموس رسالت کے نام پہ اکٹھا کیا, کیا ان عوام کو وہ یہ سیٹسفائی کر سکیں گے کہ یہاں آ کے ہم مذہب کا نام لیں گے نہیں؟ تو یہ مذہب کا کارڈ ہے, اور ان کے مدارس سے جو انفارمیشن ہے وہ یہی ہے کہ وہاں لوگوں کو یہ کہہ کے نکالا انہوں نے کہ جناب یہ یہاں پہ اسرائیل کا جھنڈا لہرا دیا جائے گا اگر آپ نہیں نکلیں گے. تو نیریٹو تو وہی ہیں جو مذہبی نیریٹو ہیں جن سے کہ آپ نے لوگوں کو چارج کیا ہوا ہے, اب وہ حکم کے انتظار میں ہے. تو یہ چیز جو ہے, مولانا جب یہ کہتے ہیں کہ میں پرامن رہوں گا, تو یہ 2 یا 3 دن کی بات تو ہو سکتی ہے, لیکن اس کے بعد انتشار ہوگا. اب وہ میں سمجھتا ہوں کہ جنرل صاحب یہ کوئی اچھا ٹرینڈ تو نہیں ہے نا کہ اگر لوگ اس طرح آ جائیں اور کہیں کہ وہ استعفیٰ دے دیں گے, لیکن پولیٹیکل گورنمنٹس کو کوئی درمیانی راہ تو نکالنی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت نے ڈیل ٹھیک نہیں کیا اس پوری سچویشن کو؟ دیکھیں, ڈیل کے علاوہ جو اصل چیز ہے نا, مولانا کی ضد ہے بہت بڑی. ڈیل تو میرا خیال ہے, میں اس پہ آتا ہوں, میں وہ بھی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل کیا دکھ کیا ہے. مولانا کی ضد ہے بڑی ظالم قسم کی, لیکن مولانا یہ چیز بھول رہے ہیں کہ ذاتی حیثیت میں وہ صرف 9 سیٹوں کے مالک ہیں, ان کا مطالبہ جائز نہیں ہے. اور اگر وہ کہیں الیکشن غلط ہے تو ان کی سیٹیں تو یہی 19-20 اسی طرح ہی ہوتی ہیں.
کبھی یہ 2-3 زیادہ کبھی 2-3 کم. صحیح. تو مولانا کو تو اور نہ ہی ان کے پاس کوئی پروگرام ہے. جب وہ بات کرتے ہیں کہ جناب مہنگائی آ گئی اس کی وجہ سے لوگ, مولانا کے پاس کیا پروگرام ہے مہنگائی ختم کرنے کا؟ پھر مولانا کہتے ہیں جی ہماری آئینی جدوجہد ہے. آئین تو یہ کہتا ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں جا کے تو اس چیز کو سالو کریں, وہاں آپ نو کانفیڈنس لے آئیں, وہاں نئے الیکشن کا مطالبہ کریں. سارے لوگ اگر میجورٹی یہ کہہ دے کہ الیکشن نئے کریں تو ان کو کروانے پڑ جائیں گے. لیکن مولانا تو آئینی رستہ اختیار نہیں کر رہے. ڈیمانڈ غیر آئینی ہے, طریقہ غیر آئینی ہے, احتجاج اپنی جگہ پہ, لیکن اگر ڈیمانڈ آپ نے وہی حاصل کرنی ہے تو وہ آپ کا طریقہ آئینی نہیں ہے. اب اس میں دوسرا رستہ یہ ہے کہ اگر کوئی بھی گورنمنٹ آ کے بیٹھ جائے تو جن کو آئے نکالیں گے وہ چین سے بیٹھیں گے. وہ کل وہ بھی 2 لاکھ لوگ لا کے لیکن یہ 2014 میں شروع نہ ہوا ہوتا تو پھر آج یہ نہیں ہوتا جناب صاحب. ڈیموکریٹک سسٹم کی کیا ضرورت آئی ہوتی تو ایسا نہیں ہوتا. نہیں, جب آپ کے پاس آئندہ کے لیے اگر طریقہ کار یہی ہوگا حکومت کو بدلنے کا تو پھر ڈیموکریسی یا الیکشنوں کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو اسی طرح کام چلتا رہے. پھر تو یہ بڑا ہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ اب آپ نے بات کی حکومت نے سب سے بڑی جو غلطی کی ہے, میں ایک سیکنڈ ایک بات یہ کر دوں آسما, حکومت نے جو سب سے بڑی غلطی کی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کبھی بھی اپوزیشن کو سیریسلی انگیج نہیں کیا. اپوزیشن کو انگیج کرنا بڑا ضروری تھا. ایک ورکنگ ریلیشن شپ آپ ڈیولپ کرتے ہیں ان کے ساتھ, کیونکہ کوئی بھی حکومت اپوزیشن کو ساتھ لیے بغیر چل نہیں سکتی. اچھا, میں اس کا جواب باسی صاحب سے لیتی ہوں. بالکل سر, آپ نے صحیح کہا. جی, کیونکہ جو آپ محسوس کر رہے ہیں یہی بات ہے جو کہ اپوزیشن نے بھی محسوس کی. مثال کے طور پہ کہ ادھر دھرنا اناؤنس ہوا, ادھر پرائم منسٹر نے کہا کہ یہ اسمبلی ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے. کیوں ریڈیکیول کیا آپ نے, کیوں لوگوں کو اس نہج پہ پہنچا دیا کہ وہ اپنے ذاتی غصے کی بنا پہ پورے پاکستان کے امن کے ساتھ وہ بات کریں؟ چلے مولانا کہتے ہیں میرا ذاتی نہیں ہے, لیکن نظر تو آتا ہے. دیکھیں, پولیٹیکل انگیجمنٹ ہوتی ہے پولیٹیکل ڈیمانڈز پہ. اگر کوئی جیسے ہماری ڈیمانڈ تھی کہ 4 حلقے کھولے, ہم کہیں 4 نہیں چلو 3 کھول لیں گے, چلے حلقے نہیں کھولیں گے, ہم آپ کو داندلی پہ سیٹسفائی کرتے ہیں. یہ تو ڈیمانڈ ہوتی ہے جس کو آپ انگیج کرتے ہیں. اگر ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ میں آپ کو چاہتا ہی نہیں ہوں, میں آپ یہاں سے ہٹ جائیں, تو وہ کیا آپ مجھ سے کیا انگیج کریں گے, کیا مجھ سے مذاکرات کریں گے؟ تو دیکھیں یہ بغض کی بنیاد پہ ہے, اور مولانا سیاست میں ریلیونٹ ہو گئے تھے. باقی جو 2 پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی لیڈرشپ کی میں کہتا ہوں کہ پولیٹیکل ان کی وہ بینکرپٹ ہو گئے ہیں, دیوالیہ پن ہو گیا ہے, ان کے پاس ورکر نہیں ہے, فورس نہیں ہے. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو کہیں بھی پولیٹیکلی ہینڈل کرنے کا اس میں آپشن تھا ہی نہیں. کیا نظریہ مولانا کا, کیا مولانا جیسے جنرل صاحب نے کہا قیمتیں کم کر سکتے ہیں, کیا مولانا کی جو ڈیمانڈ تھی کہ یہاں خدا نہ خواستہ اسرائیل کا جھنڈا لگ رہا ہے وہ یہاں کہہ کے آئیں, مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ مہنگائی ہے, پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ جمہوریت نہیں ہے. جیسے کہ مولانا سے زیادہ آپ لوگوں نے یہ بات کہی ہے, مولانا نے آن دا ریکارڈ ایسی کوئی بات نہیں کی جس میں کوئی ابھی تک مذہب یا کوئی اس طرح کی کلیئر کٹ بات ہو, کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز جو ساتھ ان کے ہیں انہوں نے ان کو کافی زیادہ کنٹین کیا ہے. آسما, آپ جرنلسٹ ہیں اور ہمارے پاس گورنمنٹ ہے, ہمارے پاس ایجنسیز ہیں, ہمارے پاس خبریں ہیں, جس طرح مسجدوں میں تقریریں ہوئیں, جس طرح معاملات ہوئے, تو مولانا نے اپنا نیریٹو چینج کیا. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ دھرنا اور یہ مارچ فلاپ اس لیے ہوگا کہ جن لوگوں کو جو کہہ کے لائے تھے آگے تو وہ کچھ ہے ہی نہیں, اب وہ مہنگائی پہ باتیں کرنا شروع ہو گئے. وہاں تو لوگوں کو یہ لے کے آئے تھے کہ ہم نے کوئی یہاں پہ اسلام کا جھنڈا لگانا ہے یا خدا نہ خواستہ اسلام کو یا ختم نبوت کو, ناموس رسالت کو کوئی خطرہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہوتا کیا ہے, آپ نے انگیج نہیں کیا. جس دن سے آپ حکومت میں آئے ہیں آپ نے اپوزیشن کو انگیج نہیں کیا, یہاں تک کہ پرائم منسٹر ہاتھ نہیں ملاتے اسمبلی سے باہر. اتنے بڑے بڑے واقعات ہو گئے. میں آپ سے ایگری نہیں کرتا. ہم نے جو کمیٹی بنائی تھی, جس کمیٹی میں سینئر پالیٹیشین سے, انہوں نے جا کے ان سے انگیج کیا. ان نے مطالبہ پتا کیا تھا کہ ہمیں ڈی چوک جانا. وائی ناٹ پرائم منسٹر آف دا کنٹری. دیکھیں, اگر کسی کوئی ان کی مطالبہ کوئی اس طرح کا ہوتا کہ جس پہ پرائم منسٹر کی ضرورت ہوتی, انہوں نے ڈیمانڈ پتا کیا کی تھی؟ ڈیمانڈ یہ کی ہمیں ڈی چوک جانے دیں. کوئی پولیٹیکل ڈیمانڈز تھی نہیں, تو کیا ان کو انگیج کرتے؟ جی جنرل صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر جو انگیجمنٹ انہوں نے کی؟ جی میں ذرا بتانا چاہ رہا ہوں. دیکھیے, کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ قومی مسئلہ تھا, اکانومی کا مسئلہ قومی مسئلہ تھا, ایف اے ٹی ایف میں آپ پھنسے ہیں, یہ آپ کا قومی مسئلہ, یہ کسی ایک پارٹی کے مسئلے نہیں ہیں. ان میں آپ ساری پارٹیوں کو انوالو کر سکتے تھے. آج اگر تاجر یہ ٹیکس دینے سے گریز کر رہے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں تو اس کی ساری وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن کی طرف سے ان کو شے ہے. اگر سارا قومی مسائل کے اوپر ایک یکجہتی, آپ جیسے شہباز شریف صاحب نے آفر کیا تھا کہ ہم مساق معیشت کی بات کر لیتے ہیں, تو اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے تھا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ایک قومی یکجہتی کسی نہ کسی شکل میں پیدا کرنے کی. آصف زرداری نے بھی یہی بات کی ہے. جنرل صاحب کیا قدم بڑھاؤ عمران خان, ہم تمہارے ساتھ ہیں. ہاں, جب وہ بات کرتے تھے تو پھر اس وقت ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ آپ کو این آر او مانگ رہے ہیں, آپ ابا چھڑاؤ کی بات کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ سیاست میں
कुछ सीरियसनेस की जरूरत थी कि आप उन चीजों को, हर चीज को एक ही लेंस से ना देखते कि जनाब ये सब अब्बा छुड़ाओ मुहिम है। आप देखते कि इसमें हमें सियासी तौर पे मामलात आगे चलाने हैं और उसमें आपको दूसरी पार्टियों की हमायत और जरूरत है। जनरल साहब और दूसरी गवर्नेंस के पार्टियां इश्यूज, सर गवर्नेंस अच्छी होती, लोगों के मसाइल ना होते तो कोई भी सपोजिशन जिससे वो उकताए हुए थे कोई भी उनकी बात ना देखिए- सुनते, कोई भी मौलाना की बात ना लेकिन सुनते। नहीं, सबसे बड़ा मसला जो है जी। जो कोई भी इनमें से पार्टी आगे हल नहीं कर सकेगी वो है आपका माशी मसला, जिसकी वजह से गवर्नेंस के इशू भी निकल रहे हैं और लोग जो हैं वो सड़कों पे आ रहे हैं। अब ये जो आज अगर आप कर्जों में फंसे हैं तो कर्जे तो उतरेंगे तभी जब आप ये टैक्स वसूली करेंगे और लोग देना नहीं चाह रहे। लेकिन असल चीज ये है कि अगर लोगों को ये नजर आए कि इसमें सारी पार्टियां मुतहद हैं, हुकूमत किसी की भी हो हमें देना पड़ेगा, तो फिर वो ये मुजाहिरे छोड़ देंगे। आज उनको ये नजर आ रहा है कि शायद इमरान खान हटे तो अगला आएगा तो हमसे टैक्स नहीं वसूल करेगा, ठीक। वो नहीं करेगा तो कर्जे नहीं अच्छा उतरेंगे। क्विकली जनरल साहब, ये चीजें तो चूंकि हमें टाइम समझनी खत्म हो रहा है सर, आपको लगता है कि तसादुम होगा? आपको लगता है वजीर आजम इस्तीफा नहीं देंगे, ये इस्तीफा लेके उठेंगे? तो क्या तसादुम की तरफ बढ़ रहे हैं हम? देखिए मैं एक चीज, जहां मैं इमरान खान की पर्सनैलिटी को समझता हूं वो इस्तीफा कभी नहीं देगा। ये अगर इस तरह मांगे तो नहीं देगा। चुनाचे ये लोग जो हैं ये मसाइल पैदा करेंगे, वायलेंस की तरफ जाएंगे और वायलेंस की वजह से जब अफरा तफरी पड़ती है तो फिर अगर सूरत वैसी आ जाए कि जहां हुकूमत और वजीर आजम समझे कि उनकी रेट खत्म हो चुकी है तो उनको मजबूरन देना पड़ता है। ये पहले भी होता रहा है और अगर ये सूरत हाल नहीं होगी तो मेरा ख्याल है कि इस्तीफा सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई दे, क्योंकि ये वैसे ही एक गलत रीत है। हाँ। और मौलाना का कोई हक नहीं बनता कि वो खुद ऐलान कर दें कि जनाब इलेक्शन जो रिग्ड थे, रिग्ड है तो आपके पास आईनी रस्ते हैं ना, ठीक जाए बात है। इलेक्शन कमीशन में। बिल्कुल। आज दिन तक ना कोई मुकदमा किया ना कोई सबूत लेके आए, दुरुस्त, फतवा दुरुस्त, लगा दिया बस दुरुस्त। कि अच्छा, जनाब ये आप तो कोई उनको चीजें रोकेंगे गलत हैं, नहीं ये कि कल डी कोई चौक भी पे करेगा अगर देखें ये इस्तीफा कम और सियासी लतीफ़ा ज़्यादा है। एक साल पहले इलेक्शन हुआ है, इमरान खान को 2.25 करोड़ वोट मिले और आप अगर इस्तीफा मांगे, इमरान खान के कोई असासे निकल आए, कोई लंदन फ्लैट्स निकल आए, कोई आप पैनामा रोकेंगे नहीं, कंटेनर देंगे, बिरयानी देंगे? देखें जहां तक उन्होंने मुआहदा किया उस मुआहदे तक उनको पूरी तरह सपोर्ट करेंगे जैसे किया है। अगर वो मुआहदा की खिलाफ वर्जी करते हैं, इससे पहले जो खादिम रिजवी साहब के साथ जो किया था वो रियासत के पास एक मॉडल है। जब हम आए थे तो ना किसी को एहतजाज करने का पता था। वो तो मुआहदा रियासत के साथ हुआ था, हुकूमत के साथ नहीं। वो मैं आप उसको जो भी इंटरप्रिटेशन वो आपकी अपनी है, मैं समझता हूँ वो एक फैक्ट है। हुकूमत वक्त जो है वो ही रियासत की सरबराही होती है और उसके इदारे उसको ताबे होते हैं। और एक उस दौर में अगर हुकूमत के मुख्तलिफ इदारे एक पेज पे नहीं थे तो आज हम एक पेज पे हैं और हम ये समझते हैं कि उनका जो अदालती फैसलों के आप मुताबिक ये मामला भी रियासत पे छोड़ देंगे, इदारों पे रियासत छोड़ नहीं, हम रियासत के हम जिम्मेदार हैं, एग्जेक्टिव हमें उसको हैंडल करना है और वो किस वक्त किस रियासती इदारे को इन्वॉल्व करना है ये हमारा प्रोरोगेटिव है। हमने अदालत का जो फैसला है उसकी पाबंदी की है और पाबंदी करानी है। अगर टाइम खत्म नहीं हुआ क्विकली, जनरल साहब वो कह रहे हैं कि दोबारा पहले भी जैसे आपने देखा था कि एक मुआहदा हुआ था रियासती इदारे के बीच में और तहरीक लब्बैक के, उस तरह का कुछ हो सकता है? आप इसके चांद